السلام علیکم، خوش بخت. آج کہاں آئی ہو؟ آج خوش بخت شادی میں آئی ہے. خوش بخت، وہ پکڑو پکڑو، خوش بخت کو پکڑ لو. ادھر آؤ ادھر آؤ، کھیلیں گے ہم. آؤ کھیلیں. نہیں آ رہی، پھر میں جا رہا ہوں ادھر سے. آؤ ادھر سے چلیں گے، ادھر سے ادھر سے چلتے ہیں. आओ आ जाओ. ये देखें जी, भागती फिर रही है ये. इधर आ जाओ, इधर आओ. शबाक भाई, हम जा रहे हैं. आपका गाड़ी में خوش بخت، ادھر آؤ، گر جاؤ گی. آؤ دیکھ کے، رام رام سے آرام سے. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. یہ دیکھیں، بھاگتی پھر یہ، بھاگتی پھر بھاگتی پھر یہ، بس کھیلتی. کبھی یہاں جاتی ہے، کبھی وہاں چلی جاتی ہے. اس کا کام یہ بھاگنا، اتنے بڑے گھر میں بھاگتی پھر. کوک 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 نظر آ گئے آپ کو. دیکھیں جی، اس کو اتنے سارے چھوٹے چھوٹے کیڑے نظر آ گئے ہیں.